بریلی سے حضور مفتی اعظم ہند کے حکم سے تاجشوریہ نے وہ فتویٰ دیا تھا اور کہا گیا تھا آئے تھے کہ فتویٰ بدل دو تو فتویٰ نہیں بدلا گیا بلکہ کہا گیا کہ وقت آنے پر حکومت بدل دی جائے گی۔ سبحان اللہ، اب تمہارے ساتھ بھی یہی ہوگا، تمہارے ساتھ بھی یہی ہوگا، 125 کروڑ لوگوں کو تم نے پریشان کیا ہے، اب یہ لوگ تمہیں لائن میں لگا دیں گے انشاءاللہ۔